चोलिस्तान में सोने के जो बड़े ज़खायर हैं कई हज़ार एकड़ पर दरियाफ्त कर लिए गए हैं। जी हाँ, बिल्कुल आप दुरुस्त सुन रहे हैं कि मेरे पसे मंजर में आप ये जो रेतला इलाका देख रहे हैं, आने वाले टाइम में यहाँ से सोना निकाला जाएगा। यहाँ से सोना कैसे निकलेगा, इसकी क्या डिटेल्स है, आइए आपको बताते हैं। ये वो ट्रैक्टर है कि जिसे चलाने के लिए आपको ट्रैक्टर सीखने की कोई भी जरूरत नहीं है। ऑटो पायलट पे ये चलते हैं, जिस तरह आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पर खड़ा भी हो गया हूँ। ना मेरे पाँव इसे कंट्रोल कर रहे हैं और ना ही मेरे हाथ कंट्रोल कर रहे हैं। पाक फौज ने जीपीआई का प्रोजेक्ट अनाउंस किया कि चोलिस्तान को नखलिस्तान बनाया जाएगा, कि चोलिस्तान जो है अब उसकी जो जमीन है रेत में से सोना निकाला जाएगा। तो उसी के लिए ये ट्रैक्टर चाइना से इंपोर्ट किए गए हैं जो कि यहाँ पर काम कर रहे हैं। इसके आने के बाद ऑटो पायलट की मदद से जितने भी किसानों के मसाइल थे कि एक तो आप इस पर सैटेलाइट से इसे कनेक्ट करें, इसका जो ऑपरेटर है रिमोट बेस्ड सिस्टम है वो बाहर पड़ा होगा, ये सैटेलाइट के थ्रू ऑपरेट होगा, खुद ब खुद काम करेगा। जो इसकी लाइनें होगी बिल्कुल सीधी होगी। पहले किसानों जो लाइनें लगाते थे उसकी वजह से काफी सारे मसाइल का सामना करना पड़ता था, कटाई में मुश्किलात होती थी। अब किसी भी किस्म की कोई मुश्किलात नहीं है। और मेरे कैमरामैन आपको दिखाए तो ये ऑटो सिस्टम यहाँ पर मौजूद है और इस सिस्टम के जरिए ये ट्रैक्टर यहाँ पर ऑपरेट हो रहा है। ये देखें, ऑटो स्टीयरिंग एंगेज्ड। स्मार्ट एग्रीकल्चर फार्म के जो सीईओ हैं ज़हीम शेखू साहब हमारे साथ मौजूद है। सर बताएं कि जीपीआई के जरिए आप इस प्रोजेक्ट में स्मार्ट एग्रीकल्चर फार्म के जरिए कौन कौन सी जो फैसिलिटीज़ है, अवेयरनेस है, वो फार्मर्स को दे रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका स्मार्ट एग्रीकल्चर फार्म पे आने का और हमारी आवाम को इस बेहतरीन मंसूबा जो ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव ने शुरू किया और आज कामयाबी की मंजिलें तय कर रहा है उस पे लाने का। मैं आपको बताना चाहूँगा कि कुंडाई में आप चोलिस्तान में मौजूद हैं। एक वक्त में ये शदीद तरीन मुश्किल इलाका शुमार किया जाता था फार्मिंग के हवाले से, जो आज सरसों शादाब है। ये टेक्नोलॉजीज़ जो हम यहाँ पे लाए हैं स्मार्ट एग्रीकल्चर फार्म में, उसने इस मुश्किल तरीन इलाके को भी सरसब्ज़ शादाब कर दिया। तो ये पाकिस्तान की पूरी एग्रीकल्चरल इकॉनमी के लिए एक टर्न अराउंड साबित होगा, हमारी इकॉनमी के लिए, कि हमारा किसान, हमारा कॉर्पोरेट फार्मर और हमारी जो ज़राअत से मुताल्लिक इंडस्ट्री है उसके लिए ये एक नेमत है जो टेक्नोलॉजीज़ हम आपको यहाँ पे दिखा रहे हैं। यहाँ पर सबसे बड़ा जो चैलेंज आया है वो कौन सा है? क्योंकि अभी हमने देखा है कि एक टाइम में यहाँ पर हर तरफ रेत ही रेत नज़र आती थी और अब हम देखें तो हज़ारों एकड़ तक हमें ग्रीनरी नज़र आती है, फसलें नज़र आती है। तो सबसे बड़ा चैलेंज कौन सा था इस ज़मीन को कल्टीवेट करने में, सैंड से लेकर क्रॉप्स तक? सबसे जो अहम बात है इसके अंदर इसकी प्लानिंग है कि हमने जो अपना प्लानिंग है वो हमारी जो चाइनीज़ भाई हैं इन्होंने हमें कोऑपरेट किया और हमारे साथ चाइना एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की जो है वो पूरी टीम यहाँ पे आई। उन्होंने हमें पूरे फार्म डिज़ाइन करके बताया कि हम अपने फार्म को डिज़ाइन कैसे करें, हम अपने महदूद पानी को कैसे इस्तेमाल करें और इस रेतली ज़मीन के अंदर कौन सी फसल, कौन सा बीज लगाएं जो इस इलाके के लिए मौजू हो। तो ये सारी चीज़ें, उसके साथ ये हम आप देख रहे हैं कि ड्रोन टेक्नोलॉजी लेके आए, हाई हॉर्स पावर ट्रैक्टर लेके आए और इम्प्लीमेंट्स, पाकिस्तान में बहुत छोटे साइज़ के इम्प्लीमेंट्स मौजूद थे जो बहुत ही पुराने टेक्नोलॉजी पे बन रहे थे। हमने जो इम्प्लीमेंट्स इंट्रोड्यूस किए वो इस ज़मीन के हवाले से भी और हर इलाके के हवाले से इस कामयाबी का एक बुनियादी हिस्सा हैं। एक वेदर स्टेशंस का नेटवर्क हमने बनाया, मौसम से मुताल्लिक, ज़मीन से मुताल्लिक एक्यूरेट मालूमात अपने AI बेस्ड सॉफ्टवेयर में डालें और ये सारा एक निज़ाम जो है आज कामयाबी की सूरत में अल्हम्दुलिल्लाह एक GPI के लिए बाइस फ़ख्र है और पाकिस्तान चाइना दोस्ती की ज़िंदा मिसाल है। अच्छा सर, हमारे पसे मंजर में हमारे जो देखने वाले हैं ट्रैक्टर भी देख सकते हैं और देखने से कहीं भी ये पाकिस्तानी नहीं लगते। तो क्या ये इंपोर्ट किए गए हैं और पाकिस्तानी ट्रैक्टर जो हैं उन्हें कम्पीट करते हैं? इनकी जो स्पेसिफिकेशंस है, पावर है, वो क्या है? माशाल्लाह, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। यकीनी तौर पे ये इंपोर्ट किए गए थे और अब आगे वक्त में ये पाकिस्तान में मैन्युफैक्चर होने जा रहे हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान में अगर हम टेक्नोलॉजी में जिद्दत नहीं लाएंगे
تب تک ہم گرو نہیں کر سکیں گے. ہم نے اپنے فارمر کو جدید ترین ٹیکنالوجی جو زوم لائن میں نے آپ کو اس وقت دیکھ رہے ہیں, اس وقت پاکستان میں نہیں, یہ دنیا کی سب سے تیز گروئنگ ٹیکنالوجی ہے اور رشیا کے اندر, آسٹریلیا کے اندر گرو کر رہی ہے. تو اس کی وجہ سے ہم ڈرون ٹیکنالوجی لائے جس میں ہم نے فصلوں کو حفاظت کی, فصلوں کو جو ہے وہ محفوظ کرنے کے لیے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ اس کامیابی کا ایک اہم حصہ ہیں. اسمارٹ ایگریکلچر فارم میں اس ٹائم موجود ہے اور میرے پس منظر میں آپ یہ ویدر اسٹیشن دیکھ سکتے ہیں. سر بتائیں کہ یہ ویدر اسٹیشن جو ہے, پہلے ویدر اسٹیشنز کام کر رہے ہیں, ان سے کس طرح ڈیفرنٹ ہے, کون کون سی جو کوالٹیز ہیں اس میں موجود ہے, کون کون سا جو ڈیٹا ہے یہ ہمیں پرووائڈ کرتا ہے؟ سر یہ جو ہمارے پاس ویدر اسٹیشن لگا ہوا ہے, اس کے اندر کہہ لیں کہ صرف موسم کی صورتحال نہیں ہے, بلکہ یہ موسم کے ساتھ ساتھ آپ کی زمین کا تجزیہ, اس کے علاوہ کہہ لیں کہ آپ کی فصلوں کے اوپر آنے والے جو ہے وہ کیڑے, بیماریاں, ان کی بھی کہہ لیں کہ آپ کو مکمل انفارمیشن ملتی ہے. اور یہ ساری انفارمیشن ذمہ دار کے کہہ لیں کہ موبائل کے اوپر ایک الرٹ کی صورت میں اس کو مل جاتی ہے, تاکہ وہ اس کے اوپر بہتر اور مؤثر طریقے سے جو ہے وہ اپنا ایکشن لے سکے اور اپنی فصل کو جو ہے وہ زیادہ بہتر طریقے بھی. موسم کے پیرامیٹرز ہیں, ہوا, بارش, اس کے علاوہ ہوا کی سپیڈ, نمی, درجہ حرارت, اس کے ساتھ زمین کے اندر اس ٹائم کس بلاک میں فصل کے کس ایریا کے اندر جو ہے وہ کتنی نمی ہے, کتنے دن اس کی آبپاشی چلے گی, کب اس کو دوبارہ ایریگیشن کی ضرورت ہے, کب اس کو پانی نہیں دینا. اس کے علاوہ فصلوں پہ کون سے اس ٹائم جو ہے وہ کیڑے کس بلاک کے اندر آپ کی فصل کے آ رہے ہیں, اور یہاں پہ کہہ لیں کہ بیماری جو فصلوں کے اوپر آتی ہے اس میں سے کس بیماری کے جراثیم آپ کے جو ہے وہ فصلوں کے اوپر موجود ہیں. یہ ساری ڈیوائسز اس ویدر اسٹیشن کے اندر لگی ہوئی ہیں, اور اس کی جو انفارمیشن ہے اس کے اوپر پاکستان کے جو کہہ لیں کہ ایگریکلچرل تھنک ٹینک ہے اور چائنا کا ایگریکلچر تھنک ٹینک ہے, ان کے مشترکہ کہہ لیں کہ جو سائنٹسٹ ہیں ان کی لائف انسائٹ ملتی ہے. وہ کہہ لیں کہ اس کے اوپر آپ کو مکمل ایک لاہ عمل ملتا ہے کہ اس ٹائم آپ کے علاقے میں یہ بیماری, یہ مسئلہ, یہ موسم کی صورتحال ہے, اور اس کے لیے آپ یہ لاہ عمل اختیار کریں اور یہ دوائی اس مقدار میں آپ. سر یہ جو ڈیوائس آپ دیکھ رہے ہیں یہ انسیکٹ کلیکشن یونٹ ہے. اس کے اندر کہہ لیں کہ لائٹس لگی ہوتی ہیں جس کی وجہ سے اس کے اندر انسیکٹ اٹریکٹ ہوتے ہیں. جیسے ہی وہ انسیکٹ اس کے اندر جاتے ہیں, اس کے اندر ہائی ڈیفینیشن کیمراز لگے ہوئے ہیں, جو کہ کیمرے اس کی تصویریں لے کے اس کی اے آئی کے تھرو جو ہے وہ آئیڈینٹیفیکیشن کرتے ہیں کہ یہ کون سا کیڑا ہے, اور اس کا کہہ لیں کہ کتنی مقدار اگر ہوگی تو یہ فصل کو جو ہے وہ نقصان دہ ہے اور کتنی مقدار میں نہیں ہے. اگر وہ کیڑا کہہ لیں کہ فصل کے لیے نقصان دہ ہے تو یہ ڈیوائس اس کے اندر آنے والے کیڑے کو مار دے گی. اگر وہ کیڑا فصل کے لیے فائدہ مند ہے تو یہ اس کو چھوڑ دے گی. لیکن اس کا جو ڈیٹا ہے آپ کی سراؤنڈنگ میں تقریباً 12 سے 15 کلومیٹر ایریا کے لیے جو ہے وہ کارآمد ہے, اور وہاں پہ آپ کو کہہ لیں کہ جو بھی کیڑے اور بیماریاں بن رہی ہیں اس کے اوپر جو ہے وہ آپ اس انفارمیشن کی مدد سے آپ جو ہے وہ ایکشن لے سکتے ہیں. جی پی آئی کا جو پروجیکٹ ہے, عوام دوست پروجیکٹ, اس کا آغاز کیا گیا, کنڈائی میں بھی اس پر کام جاری ہے. ہمارے ساتھ فارمر موجود ہے, بتائیں کہ جی پی آئی کے آنے کے بعد آپ کو کیا کیا مشکلات جو تھی وہ آسان ہو گئی ہے, کون کون سے فوائد ہوئے ہیں؟ جی پی آئی کے آنے کے بعد ہمیں کافی ساری فیسلٹیز ملی ہیں, جو کہ جس میں فرٹیلائزر آ گیا, پیسٹیسائڈ آ گیا, اور اس میں کہ یوریا نہیں اویلیبل ہو رہی, ڈی اے پی نہیں اویلیبل ہو رہی. جب ٹائم ہوتا تھا فصل کا تب جو ہے یہ ساری چیزیں شارٹ ہو جایا کرتی تھی. اب جی پی آئی کے آنے سے ہمیں یہ ہے کہ ہر چیز یہاں پہ گرین ایگری مال پہ مہیا ہو رہی ہے, اور وہ بھی کنٹرول ریٹ پہ. تو اس کے علاوہ ڈیزل ہے, پہلے جو ڈیزل تھا وہ ہمیں بلیک میں مل رہا تھا, وہ ڈیزل صحیح نہیں تھا, ہماری مشینریز کو خراب کر رہا تھا. جو گرین ایگری مال کی وجہ سے, جی پی آئی کی وجہ سے جو ہے ڈیزل ہمیں اوریجنل مل رہا ہے, پیٹرول اور ہماری گاڑیاں ایوریج ٹھیک نکال رہی ہیں. سر بتائیں کہ جی پی آئی آنے کے بعد آپ کو کون کون سے فوائد ہوئے ہیں, کون کون سی جو مشکلات تھی وہ حل ہو گئی ہیں؟ ماشاءاللہ ایگری مال بنا ہے, یہاں سے ہمیں کھاد ملتی ہے, بیج سیڈ ملتا ہے, اور سپرے وغیرہ ملتی ہے کنٹرول ریٹ پہ. ماشاءاللہ بہت زبردست ہے. بتائیں کہ آپ نے بھی یہاں پر انویسٹ کیا ہے, کتنا انویسٹ کیا اور اس کا جو پروفٹ ریشو ہے وہ کیا ہے؟ السلام علیکم, تھینک یو سو مچ. دیکھیں ابھی تو ہم نے سٹارٹ کی ہے, 7 مہینے پہلے ہم نے یہاں پہ لینڈ ایکوزیشن کی ہے, اس کو ڈیولپ کیا ہے, وہاں پہ ہائی ایفیشنسی اریگیشن سسٹمز ڈپلوائے کی ہیں, اور ہم وہ کراپس لگا رہے ہیں جس کا ایکسپورٹ پوٹینشیل ہے. یہاں سے ہم اس کو گرو کریں گے اور اس کے بعد اس کو ایکسپورٹ کریں گے. سو ابھی تک جو آئی تھنک اٹس اے ونڈرفل انیشیٹو بائی دا گورنمنٹ کہ ایٹ لیسٹ ہمیں ایک لینڈ ملا ہے, ایکسیس اچھی ہے, سو وی آر گیٹنگ اے لاٹ آف سپورٹ. لیکن اوبیسلی امپروومنٹ کی گنجائش ہوتی ہے. سو وی آر آلسو لکنگ بیکاز اٹس اے نیو فارمیٹ آف ایگریکلچر, ڈیزرٹ فارمنگ. یہ کنونشنل فارمنگ نہیں ہے. یہاں پہ آپ کو وہ جو انٹرنیشنلی ایکسیپٹیڈ اسٹینڈرڈز ہیں اس کے حساب سے آپ کو یہاں پہ فارمنگ کرنی ہے.
ہیں تاکہ ہم ییلڈز بڑھا سکیں اور جو بڑھائیں یہاں سے اس کے ہم ایکسپورٹ کر کے پاکستان کی جو امپورٹس ہیں ان کو کم کر سکیں. ہمارے ساتھ فارمر موجود ہے اور ان کے پس منظر میں ان کا ٹریکٹر بھی یہاں پر ایک موجود ہے. ان سے جانتے ہیں. سر بتائیں کہ گرین پاکستان انیشیٹو لیا گیا ہے, اس کے بعد جو گرین ایگری مال بنائے گئے ہیں اس سے آپ کو فائدہ ہو رہا ہے, کیا کیا فائدے ہو رہے ہیں؟ گرین ایگری مال سے ہمیں بہت سارے فائدے ہو رہے ہیں. اس میں بہت ہی یعنی اس میں جو کھادیں ہیں, بیج ہیں, گرین ایگری مال میں بڑی بڑی مشینری ہے, نئی ماڈرن جدید مشینری ہے جو انہوں نے باہر سے امپورٹ کی ہے. اور ہمارے کام پہلے جو پرانے ٹریکٹر سے ہم چلاتے تھے وہ بہت زیادہ ٹائم ویسٹ ہوتا تھا. ابھی یہ جلدی میں مختصر ٹائم میں ہمارے جو کام ہے زیادہ کام تھوڑے سے وقت میں بڑی بڑی گاڑیوں سے وہ ہو جاتے ہیں. یہاں پر لیبر کی بہت سارا وہ شارٹیج ہوتی ہے, تو ان کے پاس سپرے کرنے کے لیے ڈرونز ہیں, زمین میں ہل چلانے کے لیے بڑی گاڑیاں ہیں, اس طرح کی چیزیں ہیں. پھر کھاد ہمیں چاہیے ہوتی ہے, مارکیٹ میں شارٹیج ہوتی ہے, اور یہاں پر ہم جو ڈیمانڈ دیتے ہیں وہ کھاد ہمیں اس میں اسی قیمت میں, مناسب قیمت میں گرین ایگری مال سے ہمیں ساری چیزیں مل جاتی ہیں. پیسٹیسائڈس کے ان کے وہ ہیں اچھی کمپنیاں ہیں, ان کے ساتھ ان کے ٹرینیز پہلے بندے ہوتے ہیں جو ہمیں آ کر ٹرین بھی کرتے ہیں, سمجھاتے بھی ہیں, فیلڈ میں آتے ہیں. اس کے چارج وغیرہ کرتے ہیں, پیسے لیتے ہیں؟ اس کے کوئی چارجز نہیں ہوتے ہیں. روٹین کے جو ان کے جو مارکیٹ ریٹس ہیں وہ کنٹرول ریٹ پر یہ ہمیں چیزیں دیتے ہیں, اور یہ ہمیں جا کر سمجھاتے ہیں فیلڈ میں, زمین کے بارے میں بتاتے ہیں, پھر ان کا ٹیسٹ وغیرہ بھی کرتے ہیں. ساری جو ہماری پریشانیاں یہ حل کرتے ہیں. میں نے گرین انیشیٹو سے 17,000 ایکڑ زمین رقبہ جو ہے وہ میں نے ان سے لیا ہوا ہے, کانٹریکٹر ہوں ان کا. یہ جو ہمارے آرمی چیف صاحب کا یہ جو گرین انیشیٹو والا منصوبہ ہے نا جی, یہ ہم اس کو بہت اپریشیٹ کرتے ہیں. یہ گرین ایگری مال جو انہوں نے یہ ہمارے بیک ورڈ علاقے میں یہ ساری سہولیات ہمیں دی ہیں نا, میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے بیک ورڈ علاقے میں اس کا کنسیپٹ ہی نہیں تھا. ہمیں ادھر سے تقریباً 100 سے 70 میل یزمان منڈی لگتی ہے, مروٹ منڈی 50 میل لگتی ہے, فوٹا باس جائیں تو ہمیں 60-70 کلومیٹر لگتا ہے. ہماری ساری سہولیات ہماری دہلیز پہ ہم نے دے دی ہیں. ہیوی مشینریز, ڈرون سپرے کے لیے جو ہم ودن 1 منتھ میں کام کرتے تھے اپنی پیسٹی سائڈ کا, وہ ہمیں 1 دن میں انہوں نے ساری سہولت دے دی ہے. ہیوی مشینری جو کنسیپٹ یہ جو دیا ہمیں ٹریکٹرز کا, یا ہیوی مشینری جو ہمیں جو بندہ کاسٹلی نہیں خرید کر سکتا اس کو انہوں نے رینٹر پہ دینے کا بھی ادھر سارا بندوبست کیا ہوا ہے. اچھا سر, اس میں یہ بتائیں کہ ہیوی مشینری ہو گئی, اس کے علاوہ پیسٹی سائڈ ہو گئے, فرٹیلائزر ہو گئے, ان کی قیمتوں میں ڈفرینس دیکھنے کو ملتا ہے آپ کو مارکیٹ سے؟ بالکل مارکیٹ سے ڈفرینس ہے. مارکیٹ میں 5600 روپے میں یوریا تھی, کاٹن پہ ہم لے رہے تھے. جب گرین ایگری مال کا ادھر افتتاح ہوا ہے تو ہمیں ادھر 4400 میں کنٹرول ریٹ پہ یوریا وافر مقدار میں ملی ہے. ڈیزل ہمیں ان کے پمپ سے جو ہے کنٹرول ریٹ پہ مل رہا ہے اور 1 نمبر مل رہا ہے. پیسٹی سائڈ جو ہیں ملٹی نیشنل کمپنیوں کی وہ ہمیں ساری ادھر اویلیبل ہے اور کنٹرول ریٹ پہ ہے. کوئی 2 نمبری والی بات نہیں ہے. ادھر بھی 2 نمبر, باہر مارکیٹ میں تو 2 نمبر پیسٹی سائڈ بھی سیل ہو رہی ہے. ادھر ہم بہت زیادہ مطمئن ہیں. ہم ان کے جیوی پارٹنر ہونے کے ناطے بھی آلریڈی ہم کو نہیں, چھوٹے زمیندار کو بھی اس کا فائدہ ہے. سارے چھوٹے زمیندار بھی ادھر رجسٹریشن آلریڈی کروا چکے ہیں. ہر بندے کو ادھر سہولت ہے, وہ آتا ہے اپنی پیمنٹ دینی ہے, کنٹرول ریٹ پہ اپنی ہر چیز وہ سیل کر سکتا ہے. اور ان کو یہ نیا ابھی CM صاحبہ آئی تھی وہ بھی اعلان کر گئی ہیں, جو ہماری کراپ ہوگی وہ بھی یہ ہم سے خریدیں گے انشاءاللہ. محفوظ شہید کینال جو ہے اس کے بارے میں پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, انتشار پھیلایا جا رہا ہے کہ سندھ کا جو پانی ہے اسے روکا جا رہا ہے, سندھ کا حق مارا جا رہا ہے. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے, واقعی سندھ کا پانی روکا جا رہا ہے یا پنجاب کا پانی یوز کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں جی, میں یہ بات کر رہا ہوں, یہ باتیں جو لوگ کرتے ہیں نا جی, اپر پنجاب میں یہ جو کالونیز وغیرہ کٹی ہیں, ان کالونیز کا پانی جو شہری ایریا جو لوگ رقبے کے پانی تھے وہ آلریڈی میرے حساب میں 60% جو ہے وہ ڈیولپمنٹ ہو چکے ہیں. لوگوں نے گھر بنا لیے ہیں, رہائشی کالونیز بن گئی ہیں. ان کا پانی سارا یہ لے کے میں جو ہمارے نالج میں ان کا پانی آئے گا. کسی نے سندھ کا پانی نہیں لینا. یہ کسی کو نظر نہیں آتا. بھی جو ایک شہر کی آبادی تھی تقریباً جو 10,000 ایکڑ تھی, تو 10,000 میں 5,000 تو جو ہے وہ کمرشل ہو گیا.
उस 5,000 का पानी जो है वो ऑलरेडी उसी पानी को लेके हमें चोलिस्तान का गैरबाद रकबा जो आबाद हो जाएगा तो इसका रेवेन्यू जनरेट होकर मुल्क में आना है। ये पॉजिटिव बातें लोग करें, नेगेटिव सोच ना रखें। ये किसी को कोई एक बंदे को तो फ़ायदा है नहीं, ना किसी एक अदारे ने इसका फ़ायदा लेना है। तो ये पूरे जो लोग इसे सियासी रंग दे रहे हैं, इस पर सियासत कर रहे हैं, इंतशार फैला रहे हैं, हुकूमत को, अवाम को एक दूसरे के मुखालिफ खड़ा कर रहे हैं, उनको क्या कहना चाहेंगे? मैं उनसे यही रिक्वेस्ट करूंगा, ये एक पॉजिटिव रोल कर रहे हैं, ये इस मुल्क के लिए है और हर बंदा इसको अप्रिशिएट करे। ये कोई नेगेटिव काम नहीं है, अच्छा काम जो भी असल हमारे मुल्क में असल ये है ना, ये एक बेड़ चाल है। सोशल मीडिया पे बात चली तो उछाल दी, अगले ने उसको वेरीफाई नहीं करना तो उसी वक्त उसको आगे उछाल देना है, आगे उसको शेयर कर देना है भी ये हो गया, ये हो गया। ये बहुत पॉजिटिव रोल है। ये हमारा चोलिस्तान का जो एरिया ये गैर आबाद पड़ा था ना काफी जी, ये तो एक समय रेवा एरिया था, इधर से 1000 एकड़ तक सिर्फ रेत ही रेत थी। बिल्कुल रेत ही रेत थी, हैवी जो सैंड ड्यूज थे इधर। ऐसे ही है। जो हमने इधर स्ट्रगल किया, जो लोग इधर आए हैं, जो बाहर से लोग आ रहे हैं वो देख रहे हैं ना, ये ऑलरेडी जो काम हो रहा है। आप भी आए हैं, आप सर्वे कर रहे होंगे। जो ग्रीन पहले तो ग्रीन नहीं था, ग्रीन इनिशिएटिव के आने से ये डेवलपमेंट है। बिल्कुल ये जो अदारे ने सारी स्ट्रगल की है, हम अप्रिशिएट करते हैं अदारे को। ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव में से ग्रीन एग्री मॉल जो है उसके सीईओ अली सुफियान साहब हमारे साथ मौजूद है। सर थैंक यू सो मच, आपने अपने कीमती टाइम में से हमें टाइम दिया। और ये बताएं कि ग्रीन एग्री मॉल जो है फार्मर्स के लिए किस तरह बेनिफिशियरी साबित हो रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, थैंक यू सो मच मुझे बुलाने का। देखें जी, ग्रीन एग्री मॉल जो है ना, आपने चोलिस्तान का जिक्र किया तो मैं बताता हूँ कि ये रेतीला इलाका है और हमने इसको ग्रीन करके दिखाया पाकिस्तान, GPI ने, ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव ने। तो आप ये समझ लें कि ये पाकिस्तान में ज़राअत के इनकलाब की यहाँ से पहली किरण जो है ना वो फूट गई है। तो इंशाल्लाह ताला ये पूरे पाकिस्तान में फैलने जा रहा है। जब हमने रेगिस्तान को ग्रीन कर दिया तो बाकी पाकिस्तान तो हमने इंशाल्लाह वहाँ ग्रीन करना है। अच्छा जी, आपका सवाल था कि ये किस तरह से ज़मींदारों को हेल्प कर रहा है। देखें, पाकिस्तान के ज़मींदार के 2-3 बड़े मसले हैं जिसकी वजह से हमारा पूरा एग्रीकल्चर सिस्टम ही बैठा हुआ है। एक तो ये कि हमारा फार्म साइज़ बहुत छोटा है और जिसकी वजह से ज़मींदार ना तो नई टेक्नोलॉजी को एक्सेस कर सकता है, ना उसके पास पैसे होते हैं इतने कि वो कोई नई मशीनरी लाए, अच्छी क्वालिटी की चीज़ें ख़रीदे, और फिर वो पाकिस्तान के जो मार्केट में लोकल जो आरती सिस्टम है वो उसको एक्सप्लॉइट करते हैं और वो फिर जो है ना बेचारा अपनी क्रॉप को इम्प्रूव नहीं कर सकता। तो ग्रीन एग्री मॉल ये करने चाह रहा है कि हम पूरे पाकिस्तान में एक नेटवर्क फैलाना चाह रहे हैं इस एग्री मॉल का, जो पाकिस्तान में हर जगह पे होगा, गिलगित से लेके बदीन तक और कोयटा से लेके इंशाल्लाह फोर्टाबाद तक, और पंजाब में हर जगह, सिंध में हर जगह, KP में हर जगह। यहाँ पे ये करेगा कि एक छत के नीचे हम ज़मींदार को बेहतरीन क्वालिटी की खाद, पेस्टिसाइड, उसको जो और उसकी रिक्वायरमेंट्स हैं, उसके जानवरों की जो खुराक है, वंडा वगैरह, सीड अच्छी क्वालिटी का, और उसके अलावा ये जो आपका ऑयल है, डीज़ल है, गैस है, ये सब चीज़ें हम उसको इसके देंगे। इसके अलावा जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है वो ये कि हमारे ज़मींदार के पास मॉडर्न मशीनरी नहीं है। हम दुनिया में, हमारा ज़मींदार दुनिया के एग्रीकल्चर से बहुत पीछे खड़ा है इस वक्त, तो हम उसको मॉडर्न मशीनरी ला के देना चाह रहे हैं जो उसको ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा सर, इसमें मुझे ये बताएं कि आप एफर्ट कर रहे हैं, गवर्नमेंट एफर्ट कर रही है, हमारी जो आर्म फोर्सेस है वो एफर्ट कर रही है, लेकिन जिनके लिए कर रही है, हमारे जो फार्मर्स हैं, उनका रिस्पॉन्स कैसा आ रहा है कि ग्रीन एग्री मॉल जो है उससे वो फ़ायदा उठा रहे हैं, यहाँ पर जो लैंड है उसे एक्वायर कर रहे हैं, अवेयरनेस के जो सेशंस होते हैं अटेंड करते हैं? देखें, जो हमारा कॉर्पोरेट वाले जो फार्मिंग है, जहाँ हम ये चोलिस्तान में बैठे हुए हैं, यहाँ पर तो आप देखें हमने बहुत ज़्यादा एकड़ यहाँ पर जो है कॉर्पोरेट फार्मर्स को दे दिए हुए हैं। तो मैं आपको बताऊँ कि मैंने अपने 2-3 एक्सपीरियंस बताता हूँ बड़े मज़े के। मतलब एक जगह जब हमने अभी लिया में शुरू किया तो मेरे सामने एक ज़मींदार आए और हमने उनको उस टाइम पे 5600 रुपये की ज़मीन ये बोरी बिक रही थी फर्टिलाइज़र की, हम 4400 की बेच रहे थे। तो वो ज़मींदार को यकीन नहीं आया कि ये हो सकता है। तो वो मेरे सामने ही, मैं बैठा था वहाँ, तो वो उठा के एक बोरी ख़रीद के गया और उसने मेरे ख्याल में घंटा लगाया, उसने देखा दुखा होगा जाके, उसके बाद दोबारा आया और फिर उसके बाद 8-10 बोरियाँ ख़रीद गया। तो ये आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह उसका कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा। मैं ज़मींदारों से ये कहता हूँ, जब एक दफ़ा मैं कुछ ज़मींदारों के पास बैठा था एक मीटिंग में फार्मर की, तो मैंने उनको बताया कि हम ये चीज़ें आपको देने आ रहे हैं, तो बड़े खुश हुए। तो मैंने कहा आप मुझे बताएं आप हमें क्या देंगे, तो आके थे ज़मींदार चुप हो गए। तो मैंने उनसे कहा कि आप ये करें कि हमारे लिए ना आप जुड़ जाएँ। देखें, जब एक 20 एकड़ का ज़मींदार या 10 एकड़ का ज़मींदार एक डीलर पे जाते हैं ना, तो उसको डीलर ना ढा लेता है। हम क्या करना चाह रहे हैं
کہ ہم چاہ رہے ہیں آپ 500 ایکڑ مل کے ہمارے پاس ہے اور ہمیں ڈالیں, ٹھیک ہے, اور آپ ہم سے ہم آپ کو ایک اچھی پرائز پہ, ایک کم پرائز پہ آپ کو چیز دے سکیں. اور اس طرح سے نا یہ کلسٹر فارمنگ پاکستان میں پھیلے گی کہ مل کر جڑ کر آئے اور ہم چیز خریدیں اچھی پرائز پہ اور ہمیں آ کے اچھی پرائز پہ بیچیں بھی. تو یہ اس طرح انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے نا یہ فارمر ماشاءاللہ جہاں جہاں ہم لوگ جا رہے ہیں فارمر بہت خوش ہے, ہماری طرف کنورٹ ہو گئے ہیں. اور ایک فارمر نے مجھے آ کے کبیر والا میں کہا, وہ اپنے ساتھ اپنے علاقے کے ڈیلر کو بھی لے کے آئے, انہوں نے بتایا نہیں کہ میں ڈیلر ہوں. تو انہوں نے ان سے پوچھا کہ یہ جی آپ کتنے کا دے رہے ہیں فرٹیلائزر, تو ہم نے ان کو بتایا جو کم سے کم قیمت تھی مارکیٹ کی وہ بتا دی. تو وہ کہنے لگے اے دیکھو جی یہ ڈیلر بیٹھے نا میرے نال ہی, تو تسی دیکھ لو کہ تہاڈی وجہ تو نا سارے نو جو اپنی قیمت کم گھٹانی پی گئی ہے. تو یہ ہے جی, فارمرز آر ویری ہیپی ماشاء اللہ. پہلے بیماری کا پتہ لگایا جاتا ہے, اس کے بعد جو میڈیسن ہے وہ دی جاتی ہے, پھر ڈاکٹر جو ہوتا ہے اپنا علاج شروع کرتا ہے. تو یہاں پر آپ نے ریت کو ہرے بھرے کھیتوں میں تبدیل کر دیا ہے. جو فارمرز تھے ان کا اصل ایشو کیا تھا, وہ یہ کام کیوں نہیں کر سکے, آپ نے انہیں کس طرح بلایا, سمجھایا اور پھر یہی کام ان سے کروایا؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ آپ جہاں کی بات کریں تو ریگستان تھا, ٹھیک ہے نا, اور اس میں یہ جی پی آئی کا ویژن تھا اور یہ ایک بڑا چیلنج تھا ایکچولی کہ یہاں پر لا کے ہم ماڈرنائزیشن کیسے لائیں اور اس لینڈ کو پاکستان کے لیے ایگریکلچر کے لیے استعمال کریں. جس طرح سے اربنائزیشن ہو رہی ہے, آپ پتہ ہے کہ تو اب سوسائٹیاں بن جاتی ہیں وہاں پہ, تو اس لینڈ کو جی پی آئی نے کارپوریٹ سیکٹر کو دیا. اور کارپوریٹ سیکٹر کے پاس چونکہ مسل ہوتا ہے, ان کے پاس پیسے ہوتے ہیں, ان کے پاس ایکسپرٹیز ہوتی ہیں, تو وہ ایکسپرٹیز لا سکتے ہیں پاکستان میں. تو آپ دیکھیں پاکستان کے جو اچھے جو ٹاپ کلاس وہ لوگ جو کہ فارمنگ جو ماڈرن فارمنگ کو سمجھتے ہیں, وہ یہاں پر وہ لوگوں نے ہائر کیا ان لوگوں کو. پھر ٹاپ آف دا کلاس ٹیکنالوجیز لے کے آ رہے ہیں, سولر سسٹم لے کے آ رہے ہیں, یہاں کے سوائل کو ریکلیم کر رہے ہیں. تو جب یہ سب چیزیں شروع ہوں گی تو یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ابھی سعودیہ کے اندر انہوں نے ویٹ لگا لی ہے, تو یہ تو ہمارا ملک اس سے کہیں زیادہ زرخیز ہے. گرین ایگری مال کے سی ای او علی سفیان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ نے تمام تر ڈیٹیلز ان کی زبانی جانی کہ بہت سارے مسائل تھے کسانوں کو جو پہلے پیش آ رہے تھے, اب ان تمام مسائل کا حل ہے. اس میں فرٹیلائزر کی بات کریں, پیسٹی سائڈ کی بات کریں, یا پھر ناپید ہونے والا اور شارٹیج ہو کر بلیک میں بکنے والا جو ڈیزل ہے اس کی بات کریں, تمام تر جو چیزیں ہیں گرین ایگری مال میں ایک ہی چھت تلے کسانوں کو مہیا کی جا رہی ہے. اپنے میزبان محمد اکمل کو دیجیے اجازت, دیکھتے رہیے ساؤتھ پنجاب ڈیجیٹل. اللہ نگہبان.